या के साथ प्रोफेसर ज़िया रियासत के अगराज़ व मकासद के लिहाज से जो एक स्कूल ऑफ थॉट के तौर पर अगर हम कहूँ तो गलत ना होगा कि जिसको हम एज ए ग्रुप एज ए होल ले सकते हैं। वो कहलाता है इंडिविजुअलिज्म, या जिसको हम इनफरादियत पसंदों का नज़रिया कहते हैं। इनफरादियत पसंद ये वो मकतबा फ़िक्र है जिसके अंदर वो तमाम सोच और फ़िक्र के ग्रोह जो है वो मुश्तमिल या शामिल हो जाते हैं कि जो रियासत के दायरे कार से मुतल्लक जो है उसको एक महदूद करने का मानी मफहूम रखते थे, बल्कि जो इनका एक्सट्रीम तर्ज फ़िक्र और अमल है वो रियासत के लिहाज से किरदार को जो है वो ख़त्म करने को ही फ़र्द की तरक्की और खुशहाली का सबब करार देते हैं। लेकिन इस इंडिविजुअलिज्म के जो एक वसी तर मफहूम के तहत अगर हम लिया जाए तो हम इसको कह सकते हैं कि ये एक ऐसा नज़रिया है कि जिसके नज़दीक बुनियादी जो रियासत के अंदर अहमियत हासिल होनी चाहिए या रियासत को दी जानी चाहिए वो फ़र्द को होनी चाहिए। रियासत असूद जो है उसके मुआवजे और मुकाबले के लिहाज से वो ताकत नहीं रखती जो फ़र्द को हासिल होनी चाहिए। तो इसे कहते हैं यहाँ पर इस सोच और फ़िक्र के लिए जो मैं अगर हम इसका जायज़ा लेने की कोशिश करें तो कहा जा सकता है कि जो 18वीं और 19वीं सदी का जो सनती इनकलाब था उस इनकलाब ने इंडिविजुअलिज्म की बुनियाद रखी, क्योंकि जब ये इनकलाब सनती इनकलाब आया तो वहाँ पर जाकर जो अमीर तबका था वो ताकतवर से ताकतवर होता चला गया, और जो उसके अंदर मजदूर और वर्कर तबका था वो अपने हकूक से महरूम हो या अपने ज़रूरियाती ज़िंदगी की तकमील से भी जो है वो कासर नजर आने लगा। इस आजर और अजीर का जो ताल्लुक है वो इतना तकलीफ दे होने लगा कि जहाँ पर ये महसूस किया जाने लगा कि रियासत के अंदर जो हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना का तस्वर है वो रियासत के लिए सिर्फ उस तबके के लिए है कि जो वसाइल रखता है, जो ताकतवर रखता है। रियासत उन लोगों के लिए कोई किरदार अदा करने से कासिर है जो एक आम तबका कहलाता है। लीज़ फेयर का जो कॉन्सेप्ट आया कि जो कीमतों का तयन करने के लिए कोई पॉलिसी ना चाहे, फ्री इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट आया, तो वो ये तमाम तस्वुरात जो है वो बिल आखिर जो है वो लोगों के आज़ादी और खुद मुख्तारी या उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिहाज से जो है वो एक नताइज के लिहाज से जो है वो एक मनफी तस्वुरात को जन्म देने लगे। इस तरह जो एक तस्वर है कि रियासत जो है वो एक मनफी अदारा है, और रियासत जो है वो अपने इस मनफी किरदार की वजह से लोगों को उनके हकूक़ का तोहफ़ा देने में नाकाम नहीं रहती, बल्कि लोगों को उनके हकूक़ से महरूम करके एक ताकतवर तबके को जो है वो हकूक़ को वुसअत देने का सबब बन रही है। तो इस तरह के अंदर रियासत जो है वो अपने मस्बत दायरा कार से निकल कर एक मनफी तस्वर के तहत जो है वो करार दी जाने लगी, और फिर ये कहा जाने लगा कि अमीर अमीर तर होता चला जा रहा है और गरीब गरीब तर होता चला जा रहा है। इसी हालात और वाक़यात के अंदर जो एक तस्वर दिया गया वो फिर हमें इंडिविजुअलिज्म का कॉन्सेप्ट है, और इस इंडिविजुअलिज्म के कॉन्सेप्ट ने अपने लॉजिक को डेवलप करने के लिए जो है वो मुख्तलिफ जो है वो ज़ाविये जो है वो इख्तियार किए। उनमें सोशलिस्ट अप्रोच भी नज़र आती है, एक सोशल मेथड भी नज़र आता है, फिर इसी तरह पॉलिटिकल इसका एक एस्पेक्ट भी नज़र आता है, इकोनॉमिक एस्पेक्ट भी इसको करार दिया जा सकता है। तो सब मल्टी डायमेंशनल एस्पेक्ट से उन्होंने अपने इंडिविजुअलिज्म का तस्वर जो है उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की। मैं सोशल बिहेवियर के तहत कहा जाता है कि रियासत जो कवानीन बनाती है, अब यहाँ पर याद ये हमें रखना है, इंडिविजुअलिज्म की बुनियाद जो है वो रियासत को कमज़ोर करना या रियासत के दायरे कार को महदूद करना है, और फ़र्द को जो है वो एक अहमियत देना या फ़र्द को रियासत के दायरे कार से ज़्यादा जो है उसके अमल से दूर करना मकसूद है। तो इस इंडिविजुअलिज्म के तहत तस्वर जो सोशल अप्रोच इख्तियार की गई उसके अंदर ये था कि जो एक रियासत है अपने कवानीन के ज़ाब्तों के ज़रिए जो रियासत के अंदर होने वाली मुआशरती सरगर्मियाँ है उसको भी कंट्रोल बनती है, और रियासत के अंदर रहने वाले जो अफराद हैं जो अपने रस्म रवाज के मुताबिक या अपनी सोच और फ़िक्र के मुताबिक या अपनी जबिल्लत के मुताबिक जो नशो नुमा करना उनका एक बुनियादी हक है, उस हक से उन्हें महरूम कर दिया जाता है कि जब उन्हें जंजीरों में कानून की जकड़ दिया जाता है। तो इस तरह एक मुआशरती इर्तिका जो कि नेचुरल प्रोसेस है, उस नेचुरल प्रोसेस के अंदर रियासत का दाखिल होना जो है वो दरअसल उस फितरी अमल को रोकना या उस फितरी हकूक से लोगों को महरूम करना है जो उन्हें पैदाइशी तौर पर दिए जाते हैं। तो इस तरह कहते हैं यहाँ पर उन्होंने जो एक मुआशरती सरगर्मियों के अंदर जो है वो लोगों के जो एक आज़ादी का एक तस्वर है, और जिस तस्वर को वो रियासत के कवानीन के तहत मरबूत करना जो है वो फितरी इत्तेका के खिलाफ तस्वर करते हैं, ये बुनियाद बनाई गई।
پھر ایک اور تصور دیا گیا کہ بیالوجیکل کانسیپٹ، اور وہ بیالوجیکل کانسیپٹ کے اندر جو تصور دیا گیا وہ یہ تھا کہ سروائیول آف دا فٹس ہے، یعنی کہ جس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہی معاشرے کے اندر جو ہے وہ نشو پاتا ہے یا وہ طاقت گرو پاتا ہے۔ اس طرح کہتے ہیں سروائیول آف فٹس کے تحت انہوں نے کہا کہ جب یہ ریاست کے اندر رہنے والے جو لوگوں کی آبادی بہت زیادہ ہے، جو غریب طبقہ پر مشتمل ہے، محروم طبقے پر، لیکن ایک کمزور طبقہ جو ہے وہ یہ ایک بہت محدود طبقہ جو ہے وہ ریاست کی طاقت کی وجہ سے ایک اتنا طاقتور بن جاتا ہے کہ وہ سروائیول آف دا فٹس کے معنی و مفہوم کو ختم کر دیتا ہے۔ اس طرح جو افراد ہیں وہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لحاظ سے جو ایک طاقت رکھتے ہیں، جو فطرت کے اندر عددی طاقت رکھتے ہیں، اس کے ذریعے جو ہے وہ اپنے حقوق کا آواز اٹھانے سے قاصر ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو کمزور عددی لحاظ سے طبقہ ہے وہ اب ریاست کے مالک ہونے کی وجہ سے قانون بھی اس کے پس سے پس کھڑا ہو جاتا ہے، انتظامی مشین بھی اس کے پاس کھڑی ہو جاتی ہے، اور لوگوں کا اس کے پاس مقابلہ کرنا جو ہے ممکن نہیں رہتا۔ اس طرح لوگوں کے اندر جو ان کے حقوق کا تحفظ ہے وہ ختم ہو کر رہ جاتا ہے، تو دیٹ از کالڈ دا بیالوجیکل ریزننگ جو ان کے طرف اختیار کی جاتی ہے۔ پھر اسی طرح انہوں نے جو اکنامک ایسپیکٹ کے تحت لیا وہ اکانومک فری اکانومی کا تصور، کہ اس کے اندر جو ہے وہ جو ایک سرمایہ دار ہے وہ اپنے تمام پیداواری جو اہداف ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ ان پٹ کو اپنی مرضی سے حاصل کرتا ہے، اور جب آؤٹ پٹ وہ بنا لیتا ہے تو پھر اس کے نتیجے کے اندر اس کی قیمت کا تعین، اس کی ویلیو کا تعین وہ اپنی مرضی سے کرتا ہے۔ اس کے نتیجے کے اندر جو عام فرد ہے وہ ایسے خرید و فروخت کا ایک شکار ہو جاتا ہے کہ جس کے اندر جا کر اسے اپنے مفادات کا تحفظ دینے کی بجائے اسے ایک ایندھن بننا پڑتا ہے، اعلی کار بننا پڑتا ہے سرمایہ دار کے حقوق کا تحفظ کا، کیونکہ وہ مختلف ذرائع سے اپنی قیمتوں کا تعین اپنے مفاد کو دے کر کرتا ہے، وہ لوگوں کی فلاح و بہبود یا لوگوں کی قوت خرید کو بنیاد بنا کر نہیں کرتا۔ تو دیٹ واز دا اکنامک ریزن، جس کے اندر کہا گیا کہ ریاست کے اندر یہ جو قوانین کی جو طاقت ہوتی ہے وہ فری اکانومی کا کانسیپٹ جو ہے اس کے تحت جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ اپنے حقوق کا تحفظ کرنے سے قاصر نظر آتے ہیں۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر وہ فری اکانومی کانسیپٹ کے تحت جو تصور دیا۔ پھر ایک پولیٹیکل جو اس کا اینگل دیا گیا، وہ پولیٹیکل اینگل یہ تھا کہ جو لوگوں کو بنیادی حقوق جو حاصل ہوتے ہیں، جو سیاسی سرگرمیاں جو انہیں دی جاتی ہیں، ریاست کے اندر جو ہے وہ طاقتور طبقہ جو ہے ان کے اس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، کیونکہ وہ ریاست کی طاقت کے اندر جو ہے وہ اس کو ایک بیوروکریٹک نظام کی مدد حاصل ہوتی ہے، اور اس طرح وہ سیاسی نظام کے اندر جو ہے وہ ریاست کو طاقتور قرار دینا جو ہے وہ ریاست کی انتظامی مشینری کو قرار دینا ہے، اور انتظامی مشینری جو ہے وہ ایک بیوروکریٹک سٹرکچر کے تحت جو ہے وہ تشکیل پاتی ہے۔ تو اس طرح ریاست کے اندر ایک ایسا طبقہ جنم لے لیتا ہے کہ جو اتنا زیادہ انفلوئنشل ہو جاتا ہے کہ جس کے نتیجے کے اندر جا کر ریاست کے جو افراد ہیں وہ اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پھر ان کے اندر جو ایک تصور اس دور کے اندر جمہوریت کا پیدا ہو رہا تھا کہ لوگوں کے حقوق کا جو کانسیپٹ پیدا ہو رہا تھا وہ عملی طور پر اس کو استعمال کرنا، جو اس سے فائدہ اٹھانا جائے اس طبقے کی موجودگی کے اندر ممکن نہیں ہے۔ تو اس طرح کہتا ہے وہ ریاست کے اندر اگر بیوروکریٹک کلچر کو ختم کرنا ہے تو ریاست کے دائرہ کار کو جو ہے وہ کمزور کرنا ہوگا۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جا کر ایک انڈیویجولزم کا جو معنی و مفہوم ہے وہ اسی سوچ اور فکر کے تحت جو ہے وہ نشر و پاتا ہوا نظر آتا ہے۔ لیکن اگر ہم پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر دیکھیں تو یہ نظریے کے طور پر اگر ہم دیکھیں انڈیویجولزم کو، تو یقینی بات ہے کہ اس کی اس افادیت سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا کہ ریاست کے طرف سے جو ہے وہ اختیارات کے غلط استعمال یا ریاست کے مستقل نانیت کی وجہ سے جو ریاست کے اندر رہنے والے لوگوں کے حقوق کی جو نفی ہوتی ہے، جو مستقل نانیت کا آزادی کے ساتھ جو منفی اور مفہوم کا جو رشتہ قائم ہوتا ہے وہ منفی ہی سوچ اور فکر پیدا کرتا ہے۔ تو یہاں پر انڈیویجولزم نے اس مستقل نانیت کو جو ایک موضوع بنا کر جو ہے وہ لوگوں کو اہمیت دے کر جو ہے وہ اس مستقل نانیت کے جو جڑیں ہیں اس کو کمزور کرنے میں ایک اہم کردار ادا کیا۔ تو یہاں پر جا کر جو اس کی افادیت کا تصور یہ ہے کہ وہ جو لوگوں کے حقوق کے سیاسی شوق کے اندر جو ریاست جو ہے وہ تمام لوگوں کے حقوق کا تحفظ کا ذریعہ ہے، وہ سرمایہ دار طبقے کے حقوق کا تحفظ کا ذریعہ نہیں ہو سکتی۔ تو ایسا کہتے ہیں یہاں پر جو اس کی پازیٹیو نتائج الٹیمیٹ جو ہے ریاست کے مقاصد کے اندر مثبت تبدیلیوں کے طور پہ ہے، تو یہ بات ہے کہ ایسا عمل ہے جو انڈیویجولزم کی ایک پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر اہمیت کو جو ہے وہ واضح کرتا ہے۔ کیونکہ آج بھی ہم اگر تصور دیتے ہیں تو یہی کہتے ہیں کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ حقوق، لوگوں کے لیے آزادی کا تصور ہونا چاہیے، اور فلاحی ریاست کا بھی کانسیپٹ اسی ہے۔ تو یہ تمام تصورات کی نشر و نما کے اندر جو ہے وہ انڈیویجولزم کا جو کردار ہے وہ ایک انتہائی اہمیت کا، لیکن المیہ یہاں پر انڈیویجولزم کے
جو تصورات وہ وقت گزرنے کے ساتھ اس ایکسٹریم رویوں کا شکار ہوتے چلے گئے کہ جس کے اندر ریاست کو ایک منفی ادارہ قرار دے گا، ریاست کے خلاف جو ہے وہ سوچ اور فکر کو پیدا کر کے لوگوں کو اندر جو ہے قانون کے احترام کے حوالے سے یا اس کے قانون کے ساتھ وابستگی کے لحاظ سے جو ایک منفی بیہیویئر جنم دیا، اس سے ریاستوں کو جب وہ اپنے دائرہ کار کے لحاظ سے اپنی سرگرمیوں کے لحاظ سے جب وہ جہاں ایک طرف محدود بنانے کا تصور کرتا ہو، وہاں پر اس کے ایک منفی دائرے کے لحاظ سے قانون کا اور ریاست کے اندر جو وابستگی لوگوں کی ہوتی ہے اس کو بھی کمزور کیا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ یہاں پر انڈیویجولزم کا تصور جب ہمیں ہر دو پہلو سے نظر آتا ہے، یہاں تک اس کے جو اپروچ ہے وہ ایک پولیٹیکل سائنٹسٹ کے طور پر جو ہے جہاں ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ ریاست اور قانون کے بغیر عہد حاضر کے اندر جا کر اور کبھی بھی